أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم اتر پردیش کی بات کرنے جا رہے ہیں جہاں پر آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی سب پارٹیوں کو لے کر جس طرح سے مسلمانوں کی قیادت کو بنانے کی ایک طرف بات کرتی ہے تو دوسری طرف ابو عاصم صاحب جو سماج وادی پارٹی کے ایم ایل اے ہیں اور وہ ایسی اپنی بھاشا میں مسلمانوں کی قیادت کو اگر آپ بنانا چاہتے ہیں تو پاکستان جا کر مسلمانوں کی قیادت کو وہاں پر بنائیے لیکن جس طرح سے ابو عاصم صاحب یہ بیان دیتے ہوئے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ان کو کیا کہہ رہے ہیں کیونکہ جس طرح سے اب پورے اتر پردیش میں مسلمانوں کی قیادت کی اگر کوئی بات کر رہا ہے اور مسلمانوں کی لیڈرشپ کی اگر کوئی بات کر رہا ہے تو وہ ہمارے اور آپ کے قائد بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہیں جو مسلمانوں کی قیادت کو مضبوط کرنے کی بات کر رہے ہیں تو دوسری طرف ابو عاصم صاحب مسلمانوں کی قیادت اگر بنانی ہو تو پاکستان بھیجنے کی بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کیونکہ جس طرح سے یہ دوگلی راجنیتی کر رہے ہیں کچھ لوگ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو بدنام کرنے کی ان کے پاس میں اب سازشیں ختم ہو چکی ہے تو یہ ایسے ایجنڈے اپنا رہے ہیں اور ایسی باتیں کر کر مسلمانوں کو بہلا اور فسلا رہے ہیں لیکن اب یہاں کا مسلمان جاگ چکا ہے اور مسلمانوں کی قیادت انشاءاللہ تعالی ابو عاصم صاحب بنے گی اور اتر پردیش میں ایک نئے انقلاب کو پیدا کرے گی کیونکہ جس طرح سے اب وہاں کا ایک پلیٹ فارم سیٹ ہو چکا ہے اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے اپنی کڑی محنتوں کے ذریعے سے وہاں پر ایک سنکل بھاگیداری مورچہ وہاں پر بنایا ہوا ہے جس کے تحت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور سماج وادی پارٹی کے بڑے بڑے لیڈر آج مجلس میں شامل ہو کر اس سنکل بھاگیداری مورچہ کو مضبوط بنا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی یہ بھی دن دور نہیں ہوگا جہاں پر مسلمانوں کی بات کی جائے گی جو مسلمانوں کی قیادت کو ختم کرنے کی آپ بات کر رہے ہو انشاءاللہ تعالی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اتر پردیش میں مسلمانوں کی قیادت کو مضبوط بنائیں گے اور آپ اس الیکشن کے ذریعے سے آپ دیکھو گے اور آپ کی پارٹی دیکھی گی کہ کس طرح یہاں پر مسلمان ایک پلیٹ فارم پر آ کر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا ساتھ دے رہے ہیں اور مجلس کو مضبوط بنا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی ودھان سبھا الیکشن میں مسلمانوں کی قیادت کی بات ہوگی مسلمانوں کی رہنمائی کی بات ہوگی اور مسلمانوں کی حق کی بات ہوگی تو آپ سب مل کر مجلس کا ساتھ دیں اور ایسے ہی مجلس سے جڑی ہوئی خبروں کو دیکھنے جاننے پہچاننے کے لیے آپ ہمارے اس چینل پر بنے رہیے برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو دبائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں